Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. This is Tariq. Fajr, Zohar, Asr, Maghrib, Isha. Salah, prayer is the best treatment for all the social, moral, spiritual, physical, and hidden diseases. Salah, namaz, prayer, namaz is the best, सबसे बेहतरीन treatment for all social, moral, spiritual, physical, and hidden diseases. Take 5 capsules every day. ये जो नमाज है ये सबसे बेहतरीन ट्रीटमेंट है, बेहतरीन इलाज है. इज़ द बेस्ट ट्रीटमेंट, बेहतरीन इलाज है, बेहतरीन ट्रीटमेंट है फॉर ऑल द सोशल, तमाम समाजी तकलीफ़ों और बीमारियों का, मॉरली, समाजी, इखलाकी, और जो नज़र आने वाली हैं, जो नज़र ना आने वाली हैं, रूहानी हैं, हर किस्म की सोशल, मॉरल, स्पिरिचुअल, फिज़िकल एंड हिडन डिसीज़ेस. समाजी, इखलाकी, रूहानी, नज़र आने वाली, ना दिखने वाली बीमारियां, तमाम का सबसे अच्छा ट्रीटमेंट क्या है? 5 prayers. टेक 5 capsules एवरी डे. ये तमाम, ये 5 कैप्सूल्स हर दिन खाएं, हर दिन करें, ये सोचकर कि अल्लाह को राज़ी करना है, ये सोचकर कि अल्लाह को खुश करना है. फिर देखें आपकी तमाम मुसीबतें, तमाम तकलीफ़ें, तमाम दर्द, तमाम बीमारियां किस तरह ख़त्म हो जाती हैं. तुम्हारी तमाम टेंशनें, तुम्हारा दिली सुकून जो ख़त्म हो चुका है, डर खौफ जो तुम्हारे दिल में है, वो सब ख़त्म हो जाएगा. अल्लाह को याद करना शुरू करें, अल्लाह का ज़िक्र दिल में रखें, अल्लाह को याद करते रहें, उससे कांटेक्ट बना कर रखें. फिर देखें दुनिया आपकी होगी. अभी आप दुनिया के पीछे भाग रहे हो, यू आर रनिंग आफ्टर द वर्ल्ड, यू आर रनिंग आफ्टर द मनी. आप दुनिया के पीछे भाग रहे हो, आप पैसे के पीछे भाग रहे हो. यू हैव लॉट्स ऑफ प्रॉब्लम, यू हैव लॉट्स ऑफ डिजीजेस. आपके पास बहुत सारी मुसीबतें, बहुत सारी बीमारियां हैं, बट यू हैव नो सोल्यूशन. यू डोंट हैव एनी सोल्यूशन. आपके पास कोई हल नहीं है. यू आर जस्ट कंफ्यूज, आप परेशान हो. व्हाट टू डू, क्या करना है? ऑफर प्रेयर 5 times in a day. Offer prayer 5 times in a day. If you offer prayer 5 times in a day, I ensure you your all problem will be solved. आपकी तमाम मुसीबतें दूर हो जाएंगी. मेरी अम्मी कहती हैं, अक्सर जब मैं नमाज नहीं पढ़ता था बड़ा परेशान रहता था, मेरी वालदा कहती थी नमाज पढ़, सारी मुसीबतें हल हो जाएंगी. अम्मा चलो नमाज पढ़ के, नमाज पढ़ने गया, नमाज शुरू की, या अल्लाह मुझे पैसे दे दे, या अल्लाह मेरे हालात बिगड़े में, मैं बहुत ज़्यादा मुसीबत में, या अल्लाह मेरी मदद फरमा. अच्छा, लालच में नमाज अल्लाह को राज़ी करने के लिए नहीं पढ़ रहे. मुसीबतें दूर हो जाए, अल्लाह मुसीबतें दूर हो जाए, अल्लाह ये मुझे दे दे, अल्लाह मुझे कार बड़ी शौक़ है, या अल्लाह मुझे कार दे दे, या अल्लाह मुझे हज पे जाने का बड़ा शौक़ है, मुझे हज पे मुझे बुला ले. और जितनी सारी मुसीबतें, जितनी सारी दुआएं थी, वो एक ही नमाज में सारी मांग ली. What will happen next? क्या हुआ? कुछ हुआ ही नहीं. At that time, because I was offering prayer for me, not for my Allah. मैं नमाज अपने लिए पढ़ रहा था, अल्लाह के लिए नहीं पढ़ रहा था. I was greedy, मैं लालची था. I was selfish because I was thinking if I offer prayer, Allah will give me. मैं ये सोच के पढ़ रहा था कि नमाज पढ़ूंगा अल्लाह देगा. I didn't. Allah, at that time Allah was giving me.
Allah was giving me, but I was not in good condition. My heart is confused. I'm confused. I was confused at the time. Mentally, I was confused mentally. میں دماغی طور پہ کنفیوز تھا. I was thinking what to do, how to earn money, کیسے پیسہ کمانا ہے, how to earn money, کیسے پیسہ کمانا ہے. Just only one thing, how to earn money, how to live alive, how to run like people, how to build a house like people, how to buy a car, how to buy mobile, how to buy iPhone. Just یہی چیزیں دماغ میں چل رہی تھی. کچھ فرق پڑ سکتا تھا. اچھا ایک نماز پڑھی, رزلٹ کا انتظار, کچھ ہوا. دوسری نماز کی, شاید کچھ ہوا. آپ ایک مہینہ, only 1 month, I assure you, if you do 1 month you will get everything. But don't think you are doing just for your interest. Don't do this for your interest. اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرو, اپنے مطلب کے لیے نہیں. پھر دیکھو یہ 5 نمازیں آپ کو کتنا فائدہ پہنچائیں گی. کوشش تو کر کے دیکھیں, ایک دفعہ میرے کہنے پہ, ایک دفعہ 1 مہینے تک 5 وقت نماز باجماعت پڑھیں, پڑھ کے دیکھیں, پھر آپ کو نماز نہیں چھوڑے گی. آپ چاہو گے بھی, آپ کو جتنا سکون نماز میں ملے گا اتنا سکون کسی میں نہیں ملے گا. آپ کو جتنا سکون اللہ کے ذکر میں ملے گا اتنا سکون کہیں نہیں ملے گا. آپ کو اتنی عبادت میں لذت ملے گی کہ آپ بولو کہ دنیا کا پیسہ کچھ بھی نہیں, دنیا کی لالچ کچھ بھی نہیں. یہ جو لالچ ہے نا سکون کی, یہ سب لالچ سے بڑھ کے ہے, کیونکہ یہ مل گئی تو پھر کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں ہے. کیونکہ اللہ کی رضا, تو آپ کو اللہ رونے نہیں دے گا. You will never ever cry. You will be happy. Just try for 1 month. Take these tablets for 1 month. 5 tablets every day you have to take for 1 month. Only 1 month. After that, you will be strong. You will be good. Your condition will be good. آپ کی حالت بہتر ہو جائے گی, دماغی طور پہ, ذہنی طور پہ, دلی طور پہ, ہر طریقے سے. آپ کی سماجی ہو, سوشل والی ہو, روحانی ہو, جسمانی ہو, نظر نہ آنے والا مسئلہ ہو, وہ تمام مسئلے حل ہو جائیں گے. جسٹ ڈو اٹ, بٹ اللہ کو راضی کرنے کے لیے. یہ نہیں کہ سرنے کا ہے, صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے. اللہ کو راضی کر لیا سب کچھ ہو جائے, سب کچھ مل جائے گا. اگر اللہ کو ہی راضی نہیں کر سکے, سب کچھ مل کے بھی کچھ نہیں مل سکے گا. پیسہ گاڑی سب کچھ ہوگا لیکن سکون نہیں ہوگا. تو اگر یہ سب چاہتے ہو تو پہلے سکون حاصل کرو. یہ سب میں سکون نہیں ملے گا. یہ سب دنیا کے ساتھ کبھی نہ کبھی انسان کے پاس آ ہی جاتا, لیکن سکون چلا جائے تو نہیں آتا, معصومیت چلا جائے تو نہیں آتا. یہ آنکھوں میں جو آنسو ختم ہو گئے, رونا جو نہیں آتا, یہ ختم ہو گیا تو پھر نہیں آتا, بڑی مشکل سے لانا پڑتا. میں امید کرتا ہوں آپ لوگ نمازوں کی پابندی کریں گے. اللہ مجھے, آپ کو, ہم سب کو 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق باجماعت عطا فرمائے. اللہ ہمیں ریاکاری یعنی دکھاوے کی نماز سے بچائے. یا اللہ ہماری بے حیائی اور برائی سے بچا, کیونکہ ہم لوگ نماز پڑھ کے بھی بے حیائی اور برائی میں مبتلا ہیں. پھر ایسا لگتا ہے جیسے ہماری نماز میں کوئی کمی ہے. یا اللہ ہماری نماز کو اور بہتر بنا دے. ہماری نماز کو دکھاوے والی نماز نہ بنا, ہماری نماز کو تجھے راضی کرنے والی نماز بنا دے. یا اللہ ہماری نماز ہمارے والدین کے لیے بخشش کا سبب بنا دے, ہماری نماز ہمارے لیے بخشش کا سبب بنا دے. یا اللہ ہمیں 5 وقت کی نماز پڑھنے والا بنا دے. آمین ثم آمین. السلام علیکم.